والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا اجعل الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين حضرات محترم اللہ تبارک و تعالی دا لکھ لکھ شکر احسان عظیم کہ مالک لم یزل نے زندگی دے کچھ لمحات ساکوں اپنے تے اپنے پیارے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی یاد گزارن دی توفیق بخشی اللہ دی بارگاہ دعا ہے رب کریم سدا آونا باونا ذکر اذکار کرنا اپنی پاک بارگاہ قبول و منظور فرمائے جڑی مرحومہ واسطے اساں اتھا حاضر ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ وہ مرحومہ دی مغفرت فرمائے رب کریم قبر دی ہر قسم دی سختیاں تو محفوظ فرمائے میرا مالک سارے ذکر اذکار دے صدقے اپنے پیارے محبوب دے صدقے بروز قیامت حضور دی شفاعت نصیب فرمائے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر چاہتے ہو قیامت دی سختیاں تو بچ بنو اگر چاہتے ہو قیامت دی دہشت تو بچ بنو اگر چاہتے ہو کہ قیامت علیہ پریشانیاں تو بچ بنو سونا بل کیا کروں فرمایا جتنا میں محمد دی ذات تے درود پڑھ سو اتنا قیامت علیہ سکھی راسو تا درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جڑی رب تے اوندے فرشتے خود بھی یہ ہر دم کریں سبحان اللہ اللہ دی رحمت ہے رب کریم نے ساکو اپنے پاک محبوب دی امت چو پیدا فرمائے حضور نے اور ساکو بہترین نسخہ عطا فرما دیتے فرمایا کہ جتنا درود پڑھ سو اتنا سکھی راسو حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ آپ اپنی کتاب واقعہ نقل فرمیندن کہ ایک شخص ستا رات قسمت جاگی فرمایا حضور دی زیارت نصیب تھی آدھے میں حضور دی کچہری پہنچا کہیں میں لے دو سامنے آواں کہیں میں لے دو سامنے آواں کہیں میں لے بالکل سامنے آواں مگر سونا میری طرف نظر نہ فرما لے میں پریشان تھی آئی کیا بن گئی اللہ تعالیٰ ساکو سارے ہیں کو سونے دی شفاعت نصیب فرمائے فرمایا کہ جنہوں نے ہر پاسوں میں کوشش کی تھی ون میں سوال کیتا سونا تسا تو ہاتھی امت دے علماء آدم کہ تسا اپنے امت ہی کو
بہترین طریقے نال جان دے پہچان دے ہو امتی تا امتی اون دے پیو دادے دے نا کوئی واقف ہو سونا میں تو ادا امتی ہاں ایڈو آیا نظر نیوے فرمائی کیا میں کو نیوے پہچان دے سونے فرمائے جیڑا جتنا میں تے درود پڑھ دے میں اتنا ہوں کو جان دا پہچان دا تو نمازہ روزے پڑھ دے مگر درود دی این دولت تو تم محروم ہے این واسطے میں تیری طرف توجہ نہیں فرمائی ہن اک کھلی افسوس تھیا اے بھی بڑی خوش نصیبی ہے انسان کو رب ہدایت عطا فرماوے اے بڑی خوش نصیبی ہے کہ اسا اکثر دیتے ہیں کہ فلانا ایویں کریندا پتہ نہیں لگا جوانی دی موت آ گئی ہے وہ اتنا بڑا طاقتور ہے اتنا دولت مند ہے مگر ان کو ہلکا دیا بخار جو تھے موت آ گئی ہے پتہ ہی نہیں لگا اودی کوئی دولت کم نہیں آئی وال بھی اسا نہیں سوچیں دے کہ اودی دولت کم نہیں ہے اسا تے غریب ہیں سارے کولو تے دوائی دے پیسے پورے کہنی اسا اتنے مہنگے علاج کیویں کرے سو کم از کم سونے رب تے اودے رسول کو تے راضی چھ کروں اے بھی اودی بڑی ہدایت مہربانی ہے کہ وہ ہدایت چاہتا فرماوے اک کھلی او کو پریشانی تھئی آدھے یہ کیا بن گئی ہے میں صرف سارے کام کرے نا اللہ نے رحمت کی تھی میں کو سونے دے جلوے دکھائے سی مگر سونا میں تے راضی کہنی میری تو کہیش ہے کوئی کام نہ ہے ہن پریشان ہے ہن وہ روزانہ اپنے آپ تے لازم کر گندے کہ جو مرضی تھی وے میں ایک تسبیح روز سونے دی ذات تے درود بڑھ ساں سارے کام کرے سی ہن آدھے میں ایک تسبیح روز درود دی پڑھ ساں انہیں روزانہ درود پڑھنا شروع کر دیتا کچھ نہیں گزرے ول سونے دی زیارت تھائی زیارت جو تھائی تو والا دے سونا پہچانے وے ان سرکار نے کیا فرمایا فرمایا ہے میرے امتی میں تے کو جان دا بھی ہاں پہچان دا بھی ہاں اور تے کو بروز قیامت بخشوا کے داخل جنت بھی کروے کہنے کیا خوب آکھا لجبال پریت نو توڑ دے نہیں جیدی بان پھڑ دے انو چھوڑ دے نہیں اسا پاں اپنا پلو پھوٹو دے دیوں تا سہی اپنی نسبت رلاؤں تا سہی آج کوئی کوشش کرے سو اسا انشاءاللہ کہ روزانہ ہٹ تسبیح سونے دے ذات تے درود دی پڑھ سو گے کہنا انشاءاللہ پڑھ سو بہرحال زندگی مختصر ہے انسان دا وقت آخر شروع تھی کہ